اردو میں خواتین کا محفل مشاعرہ منعقد ہوا جس میں مختلف تعلیمی اداروں کی طالبات نے اردو، انگریزی اور بلتی میں کلام پیش کیا اور خواتین کے حقوق کو اشعار کی صورت میں پیش کیا. مقررین نے خواتین مشاعرے کے انعقاد کو سراہتے ہوئے کہا کہ طالبات کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے اور پروان چڑھانے کے لیے ایسی تقریبات ناگزیر ہیں. بعد میں بہترین کلام پیش کرنے والی طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے.